ومعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له رفير فقال يا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله قلت والله ورسوله اعلم قال فان حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله الا يعذب من لا يشرك به شيئا قلت يا رسول الله افلا ابشر به الناس قال لا تبشرهم فيتكلوا رواه البخاري في كتاب الجهاد حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو ایسے کتاب الجہاد کے اندر لایا حدیث ہے شرک سے متعلق اور اسے لایا جا رہا ہے کتاب الجہاد میں اس کا مطلب یہ ہے کہ شرک کے خلاف کوشش کرنا شرک مٹانے کے لیے آگے آگے رہنا یہ سب سے بڑا جہاد ہے اس لیے کہ سب سے بڑے گناہ کو آدمی مٹانے کی کوشش کر رہا ہے اسی وجہ سے امام بخاری سے حدیث پاک کو کتاب الجہاد میں لا رہے ہیں حضرت معاذ ابن جبل فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ایک گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا حمار مس ڈنکی گدھا گدھے کا نام بھی انہوں نے بتایا یقال له عفیر اس گدھے کا نام عفیر تھا عین فے یہ رے اس گدھے کا نام عفیر تھا اور اس گدھے پر آپ آگے بیٹھے ہوئے تھے میں آپ کا ردف تھا آپ کا ردیف تھا پیچھے بیٹھا ہوا تھا اچانک آپ نے کہا معاذ کہا کہ لبیک وسادے کیا رسول اللہ آپ کچھ کہنا چاہتے کہا کہ ہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کیا تجھے معلوم ہے کہ اللہ کا حق اس کے بندوں کے اوپر کیا ہے اور کیا تجھے یہ معلوم ہے کہ پھر بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے اللہ یعنی اللہ کا کوئی حق ہے بندے کے اوپر اور بندوں کا بھی کوئی حق ہوتا ہے اللہ کے اوپر سمجھنا ضروری فوراً حضرت معاذ نے کہہ دیا اللہ اور رسول عالم اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا پہلے سن فإن حق الله على العباد اللہ کا حق بندوں کے اوپر یہ ہے کہ ان یعبدو صرف اسی کی عبادت کریں ولا یشرکو بھی شیئا اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں یہ تو اللہ کا حق ہوا بندوں کے اوپر اگر بندے یہ حق پورا کر لے جائیں تو جواباً اللہ کے اوپر بندوں کا حق کیا فَإِن آگے فرمایا حق العباد علی اللہ اب بندوں کا حق اللہ کے اوپر یہ بن جاتا ہے کہ اللہ یعذب من لا یشرک بھی شیئا اس کو جہنم میں نہ ڈالے اس کو عذاب نہ دے جو اس کے ساتھ شرک نہ کرے حضرت معاذ اتنے خوش ہو گئے کہ گدھے پر سے اترنے لگے نبی نے فرمایا کیا کر رہا ہے کہا کہ اللہ کے رسول اتر کر کے لوگوں کو خوشخبری نہ سنا دوں افلا ابشر بھی الناس قال لا تبشروا فیتکلوا بیٹھا رہے لوگوں کو خوشخبری نہ دے تکیہ کر لیں گے بھروسہ کر لیں گے اسی کے اوپر نیک اعمال بھی کرنے دے ان کو جہاں تک توحید کی اہمیت اور اس کی حقیقت کا معاملہ ہے وہ اپنی جگہ بالکل درست ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے حضور آدمی اس حال میں پیش ہو کہ اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو نہ شریک کیا ہو تو اللہ تبارک و تعالی اسے عذاب نہیں دے گا اللہ تو شرک کی قباحت شناعت اور اس کی خطرناکی جہاں اس حدیث پاک سے معلوم ہوتی ہے وہیں اس بات کا بھی علم ہوتا ہے کہ اس کے مقابلے میں جو توحید ہے اتنی عظیم نیکی ہے کہ وہ نیکی لے کر کے اگر بارگاہ ہے خداوندی میں پہنچا اللہ کی بارگاہ میں پہنچا تو اللہ تبارک و تعالی توحید کی عظیم برکت کی وجہ سے اس کو معاف کر دے گا یہ بہت بڑی بات ہے یہی وجہ ہے کہ شیطان اپنی پوری انرجی لگائے ہوئے ہیں کہ انسانوں کو ایسے گناہ میں مبتلا کر دے جو گناہ لائق بخشش ہے ہی نہیں شرک میں مبتلا کر دے اور اس نے کہا بھی کہ میں پوری انرجی لگا دوں گا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین آگے سے حملہ کروں گا صراط مستقیم پر چلنے والے سالک کے اوپر پیچھے سے حملہ کروں گا دائیں سے حملہ کروں گا بائیں سے حملہ کروں گا مقصد یہ ہے کہ میں اس کو توحید والا نہیں رہنے دوں گا اس لیے کہ اگر وہ توحید والا نہیں رہا تو کبھی بھی جہنم سے نکالا نہیں جائے گا اور جنت میں کبھی نہیں جائے گا جہاں میں رہوں گا وہاں یہ حضرت بھی رہیں گے اسی وجہ سے پوری محنت کر ڈالو کہ اس کو شرک میں مبتلا کر دو یہ پوری کوشش ہوتی ہے اس کی کس کے شیطان کی شرک میں مبتلا کر دو اور اس نے اپنے اس وعدے کو اپنی اس بات کو اپنی محنت سے سچ کر دکھایا
اللہ نے فرمایا سورہ سبا کے اندر وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ إِبْلِيسُ ظَنَّهُ فَاتَّبَعُوهُ إِلَّا فَرِيقًا مِنَ الْمُؤْمِنِينَ شیطان نے ابلیس نے اپنے اس وعدے کو سچ کر دکھایا تو پوری انسانیت اس کے پیچھے چل پڑی سوائے مومنوں کے ایک گروہ کے. اللہ, مومنوں کا ایک چھوٹا سا گروہ ہے جو توحید کی حقیقت کو سمجھتا ہے اور شیطان کے جال میں نہیں آتا ہے. خوش ہو جاؤ کہ تم توحید کو سمجھتے ہو, خوش ہو جاؤ کہ تم شرک کی قباحت اور شناخت کو سمجھتے ہو, خوش ہو جاؤ کہ اگرچہ کچھ گناہ ہم سے ہو جائے لیکن توحید کی برکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی رحمت سے معاف کر دے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آ جائے. کتنی بڑی بات ہے.